بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ میں بچیوں کے کبرڈز کے ڈیزائننگ آئیڈیاز شیئر کروں گی. اس میں آپ لوگوں کو بہت ہی زبردست اینیمیٹیڈ کلرفل کڈس کبرڈز آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. بہت ہی اسٹائلش اور بہت ہی زبردست آئیڈیاز ہیں اس میں. ڈفرینٹ کلرز اور بہت ہی زبردست کلرز آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے. اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کافی زیادہ ہیلپ ملنے والی ہے. تو جو بھی ڈیزائننگ آئیڈیاز آپ لوگ پسند آئے آپ لوگ ویسے ہی کبرڈ بنوا سکتے ہیں. تو بے شمار آئیڈیاز دیکھنے کے لیے آپ نے ضرور ویڈیو کو لاسٹ تک واچ کرنا ہے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو دے آپ لوگوں کو مل سکے.